عليم سجع مزار العبد حسين وحسن بابك شهيدا لكي تغلى بابا كلمة الخير إمام الدين وموسى وقاسم وموسى رضا بحضرت تقيه بحضرت نقي بحضرت علي عسكري رانما كثيرات باشت تمنى قدر رساني تويرا بري يا الله ہم سب کی خیر فرما یا اللہ ہم سب کے اہل خانہ کی خیر فرما یا اللہ اس ایسے علاقہ کی خیر فرما یا اللہ اس اہل شہر کی خیر فرما یا اللہ اس اہل ملک کی خیر فرما کل عالم اسلام کی خیر فرما تیرے نام لیوا یہاں ہو نہ وہاں ملک اور دنیا کے جس حصے میں ہو ان سب کی خیر اور سب کی فتح اور سب کا بول بالا فرما ارحمنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أدخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل محمد آمین تمام حضرات سے اعتماد ہے کہ بہادر تمام حضرات سے درخواست ہے کہ بہادر آیا کہ یہ تفصیلی کوئی بچے جگہ کرے ان شاء اللہ سب کو فرد فرد ملے گی اپنی اپنی جگہوں پہ تشریف رکھیے گا Thank you.